حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ نے فضائل صدقات میں ایک بات لکھی ہے بڑی عجیب و غریب. کہ ایک بزرگ قبرستان کے قریب سے گزرے تو دیکھا کہ جیسے ایک ڈاکیا آتا ہے, ایک تھیلا بھرا ڈاک کا لایا قبرستان میں, تو قبروں سے اٹھ کر اس قبرستان میں جتنے تھے وہ ڈاکیا کی طرف بھاگے, اور ڈاکیا ہر کسی کا خط نکال کر ہر مردے کو دیتا ہے. جس کا آتا ہے وہ خوش ہوتا ہے, جس کا نہیں آتا وہ روتا ہے. کونے میں ایک آدمی بیٹھا ہے, سارے بھاگے ہیں, وہ نہیں بھاگا. تو وہ بزرگ اس سے پوچھتے ہیں کہ یار یہ سارے بھاگے ہیں تو کیوں نہیں بھاگا؟ وہ کہتا ان کو لینے دو جو کچھ لینا ہے, مجھے کوئی ضرورت نہیں. کہا تجھے کیوں ضرورت نہیں؟ کہا کہ میرا بیٹا قرآن کا حافظ ہے, وہ روز قرآن پڑھتا ہے, اللہ پاک مجھ کو ثواب دے دیتا. یہ جتنے بھاگے ہیں یہ ثواب لینے کے لیے بھاگے ہیں. کسی کی دعا آئی ہے, کسی کی خیرات آئی ہے, کسی کا صدقہ آیا ہے, کسی کے نفل آئے ہیں, کسی کی نماز آئی ہے, جا کے سارے لے رہے ہیں, خوش ہیں. جن کی نہیں آ رہی وہ سائڈ پہ بیٹھے رو رہے ہیں کہ ہمیں دینے والا کوئی نہیں. اب وہ بزرگ دن کو اس کے بیٹے کی تلاش کو نکلے تو گئے تو اس کا بیٹا ایک دکان پہ بیٹھا ہے, چائے بیچ رہا ہے. لینے والے آتے ہیں, چائے بنا کے دے دیتا ہے, جب کوئی گاہک نہیں ہوتا تو قرآن پڑھتا ہے. قرآن پڑھ کے کہتا ہے اللہ میرے ابے کی روح کو اس کا ثواب دے دے. تھوڑے دنوں کے بعد پھر بزرگ اس قبرستان کے غریب سے گزرے تو پھر وہ ڈاکیا تھیلا لایا تو وہ آدمی بھی جو پہلے نہیں بھاگا تھا بھاگ کے جاتا. تو وہ بزرگ اس سے پوچھتے ہیں کہ اس دن تو بھاگ کے لینے نہیں گیا تھا, آج تو بھاگ کے جا رہا. تو وہ کہتا ہے جو پہلے دعا کر کے مجھے ثواب دیتا تھا اگلے دن ایکسیڈنٹ میں مر گیا ہے, اب مجھے دعا دینے والا کوئی نہیں. اب میں بھاگتا ہوں کہ شاید کسی نے مجھے دعا دی ہو میں لے آؤں. چوتھے سپارے میں اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, جن کا پیچھے سے کوئی خط آیا ہوتا ہے وہ پڑھ کے خوش ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو دکھاتے ہیں, دیکھو ہمارے گھر سے ہمارے لیے دعا آئی ہے, دیکھو ہمارے لیے کچھ آیا ہے, میں کتنا قسمت والا ہوں کہ مجھے کوئی یاد کرنے والا ہے, مجھے کوئی دعا دینے والا ہے. میرے دوستو جو میں بات کر رہا تھا, کوشش کیا کرو اولاد ایسی چھوڑ کے مرو جو تمہیں دعا دینے والی ہو.